मैंने देखा कि आगे रोड बंद है, मैंने उसी टाइम जो है रेस्क्यू 112 को भी कॉल किया, अपने कंट्रोल को भी इतला दी और वहां से लोगों को हटा दिया और चादरें लेकर आया और उन गाड़ी पर डाल दिया। मुझे मेरे वालिदैन ने ये सिखाया कि बेटा हमेशा गरीबों की मदद करनी है, हमेशा जो है यतीमों के सर पर हाथ रखना है। जब मैं इस तरह के बच्चों को देखता हूँ तो मुझे रोना आता है। कोई ऐसी बूढ़ी माँ रहती हो जिसका कोई सहारा नहीं तो प्लीज उसकी मदद क्या करे। अगर आप अल्लाह की रजा के लिए काम करोगे अल्लाह आपको पसंद करेगा। मैं इस तरह का कोई काम नहीं करता जिसमें मेरी वर्दी की बेइज्जती हो। दुबई पार्टी थी उसकी जो है मेरे ख्याल में स्ट्राइक जारी था मेन जीटी रोड पर, तो मैं उस दौरान जो है एजुकेम अड्डे के साथ ही मैंने यू टर्न ले लिया। वहाँ पर ड्राइवर जो है चीखे मार रहा था। डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। नाम आसिफ रजा है, सिटी ट्रैफिक पुलिस में बहैसियत इंचार्ज एजुकेशन यानी टिकटिंग ऑफिसर ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ। मैं जो है तकरीबन 2003 में जो है मेरी भर्ती हो गया पुलिस डिपार्टमेंट में, डिस्ट्रिक्ट पुलिस पेशावर में। वहाँ पर मुख्तलिफ तानाजात में ड्यूटी सर अंजाम देता हुआ फिर अपना मेहनत का जज्बा लेकर मेरा ट्रांसफ़र जो है 2014 में सिटी ट्रैफिक पुलिस पेशावर में हुआ। 2015 में यहाँ पर जो है वार्डन बना, तो वार्डन में फिर मुझे हमारा एक स्क्वाड बनाया गया जिसमें वाहिद महमूद कारी, हाफिज कारी वाहिद महमूद साहब जो है हमारे इस ट्रैफिक थे। उसने मुझे RRS स्क्वाड की जिम्मेदारी जो है सौंपी। उसमें ये था कि उसने हमें ये बताया कि भाई आपने जो है जितने भी VVIP कल्चर है ये ख़त्म करना है और कानून सबके लिए एक बनाना है। तो हम दिन रात एक करके फिर हमने ये नहीं देखे कि गर्मी है, सर्दी है, रोज़ा है, जो भी हो, हम रोडों पर सख्त ड्यूटी सर अंजाम देते रहे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने टीम के साथ मिलकर ट्रैफिक वार्डन को कामयाब बनाया। उसके बाद जो है फिर मेरा दूसरा स्क्वाड बना, शाहीन स्क्वाड, उसका मैं इंचार्ज बना। अभी अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन ये 6-7 महीने हो गए कि मैं इंचार्ज एजुकेशन की ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ सिटी ट्रैफिक पुलिस पेशावर में। कुछ बातें इस तरह होती है कि जो बचपन से आपको वालिदैन सिखाते हैं, तो मुझे मेरे वालिदैन ने ये सिखाया कि बेटा हमेशा गरीबों की मदद करनी है, हमेशा जो है यतीमों के सर पर हाथ रखना है। और इसके साथ साथ हमारे जितने भी पुलिस के ऑफिसर्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह उसने भी हमें सपोर्ट किया। तो यही वजह है कि मुझे फिर ये ख्याल आया क्यों ना मैं बावर्दी होकर इन लोगों की मदद करूं जो यतीम है, जो बेसहारा है, जो गरीब है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो सर अंजाम दे रहा हूं अभी तक। बेशुमार लोगों के साथ हमने मदद की जो भी रोड पर मिलता है, और मैं समझता हूं कि ये यतीम है, गरीब है, उसके साथ मैं अपनी मदद आपके तहत मदद करता हूं। कुछ मेरे रिश्तेदार है, कुछ दोस्त है, इस तरह के दोस्त है कि हमने मिलकर इस तरह का फैसला कर लिया कि भाई हमने इन गरीबों की मदद करनी है। तो ये हम अपनी मदद आपके तहत, मेरा कोई तंजीम वगैरह या कोई इस तरह का इदारा नहीं है। हम दोस्त मिलकर इकट्ठे होकर मैं अपनी तनख्वाह से भी पैसे काट कर उन दोस्तों को देता हूँ। फिर उससे हम कुछ राशन वगैरह या तो खरीद लेते हैं, या बच्चों के लिए, यतीमों के लिए कपड़े खरीद लेते हैं। या इसके साथ साथ इस तरह के बच्चे भी हमारे साथ है कि उसको हमने स्कूल में एडमिशन करवाई है, तो उसकी फीस वगैरह, उसके कपड़े, उसके शूज़ वगैरह, उसके लिए खुराक, इसके अलावा इस तरह के बेसहारा औरतें जो हमें नज़र आता है कि ये मुस्तहिक है, तो उनके साथ भी हम फिर अपने दोस्त मिलकर इकट्ठे होकर फिर उसके साथ अपनी मदद आपके तहत मदद करते हैं। सर आपका सवाल का जवाब मैं यही पर दूंगा, अगर आप इस बच्चे को देख ले, जिस तरह मैं रोड पर जा रहा हूँ तो ऐसे बच्चों को जब देखता हूँ, अभी इसको देख लीजिए, बच्चे जो है जो ये पढ़ाई के मुस्तहिक है, ये इसकी उम्र जो है वो खेलने की है, वो पढ़ने की है। लेकिन जब मैं इस तरह के बच्चों को देखता हूँ तो मुझे रोना आता है, मेरा दिल में जो है उसके लिए फिर खफा सा हो जाता हूँ। तो उसको पकड़कर उससे पूछ लेता हूँ कि बेटा आपका वालिद साहब क्या करता है। तो ज़्यादातर बच्चे मुझे यही कहते हैं कि मेरे वालिद साहब जो है या तो शहीद हो गए, या वफात हो गए, या एक्सीडेंट में मर गए, या कोई और वाक़या वो मुझे सुनाते हैं। उसके घरेलू हालात में देखता हूँ वो बहुत ज़्यादा ख़राब होते हैं, तो फिर उसके साथ में थोड़ा सा मदद करता हूँ, पैसे की मदद करता हूँ, या जो है उसके लिए राशन वगैरह खरीद कर उसको दे देता हूँ। इसके अलावा फिर हम ऐसे बच्चों को उठाकर या इसके लिए कोई इस तरह की पैसे मुकर्रर करके उसको स्कूल में भी एडमिशन करवा देते हैं। अपने दोस्तों के साथ मिलकर और जितने भी हमारे दोस्त है या रिश्तेदार है, उसके साथ साथ जितने भी स्टूडेंट है या कोई और जितने भी प्राइवेट सेक्टर है, उसको हमें बताता हूँ कि प्लीज आप और कुछ भी नहीं कर सकते
تو اتنا کیا کرے کہ اگر ہمارے ساتھ مل کر نہیں کر سکتے تو اپنے گلی محلے یا گھر کے نزدیک جہاں پر بھی آپ کے ساتھ کوئی غریب بچہ رہتا ہو، یتیم رہتا ہو، یا کوئی ایسی بوڑھی ماں رہتی ہو جس کا کوئی سہارا نہیں، تو پلیز اس کی مدد کیا کرے۔ تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ پہلے تو ہم اس کے ساتھ راشن یا پیسوں کی مدد کریں، اگر اس طرح نہیں ہو تو میں اس کو کہتا ہوں، اپنی زبان سے کہتا ہوں کہ کم از کم اس کے ساتھ خود مدد کیا کرو۔ الحمدللہ سر، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اگر آپ اللہ کی رضا کے لیے کام کرو گے، اللہ آپ کو پسند کرے گا۔ جب اللہ آپ کو پسند کرے گا تو اللہ کی مخلوق بھی آپ سے پیار کریں گے۔ یہی وجہ کہ پاکستان، خیبر پختونخوا کے پاکستان کی عوام سے مجھے پیار ہے، تو الحمدللہ وہ بھی مجھ سے پیار کرتے ہیں۔ تو بہت سارے ہزاروں کی تعداد میں میرے فالورز ہیں جو مجھے سپورٹ بھی کرتے ہیں، مجھے لائک بھی کرتے ہیں، اچھے کمنٹس بھی کرتے ہیں، اور مجھے پھر طریقے بھی سمجھاتے ہیں کہ بھائی آپ اس طرح کام کریں، اس طرح۔ اور میں اس کو پھر دیکھتا ہوں کہ یہ کام میرے لیے صحیح ہے یا غلط ہے۔ میں اس طرح کا کوئی کام نہیں کرتا جس میں میری وردی کی بے عزتی ہو۔ الحمدللہ میں اس طرح کے کام کرتا ہوں جس میں میری آفیسر، میرے وردی کی عزت ہو، تو پھر میں وہ کام کر دیتا ہوں۔ الحمدللہ جتنے بھی آفیسرز ہیں ہماری پولیس ڈپارٹمنٹ کے، ہمارے سٹی پولیس پشاور کے، وہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، مدد بھی کرتے ہیں، اور کہتے بھی ہے کہ بے شک آپ اس طرح کے غریبوں کی مدد کیا کرو۔ جس طرح کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ ہماری ڈیوٹی ایک عبادت ہے الحمدللہ، تو ہم اس عبادت کو پوری ایمانداری سے نبھا رہے ہیں۔ ہمارے جتنے بھی پولیس آفیسر یا جوان ہیں، یا سٹی پولیس پشاور کے آفیسر اور جوان ہیں، وہ پوری ایمانداری کے ساتھ یہ عبادت کو نبھا رہے ہیں۔ ابھی حال ہی میں جس طرح آپ کو پتہ ہوگا کہ سیلاب جب آ گیا تو ہمارے جتنے بھی آفیسرز ہیں وہ ہمارے ساتھ مل کر ان سیلاب زدگان تک جاتے تھے، ان کو جو ہے راشن وغیرہ، کھانے کی چیزیں، راشن وغیرہ، بستر، کمبل، یہ بھی ہم نے اپنے سینئر آفیسر کے ہاتھوں تقسیم کیے۔ تو الحمدللہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، اور میں تو کہتا ہوں کہ اچھے کام کو ہر کوئی پسند کرتا ہے۔ ٹریفک کے حوالے سے سر، میں جس طرح کو آپ کو پتہ ہے کہ میں نے بتا بھی دیا کہ میں انچارج ایجوکیشن ہوں، تو میں مختلف اسکول، کالج، یونیورسٹیوں کو جاتا ہوں، مختلف روڈوں پر بھی ایونٹ کرتا ہوں، لوگوں کو آگاہی دیتا ہوں سیٹ بیلٹ کے حوالے سے۔ جو کم سن ڈرائیور ہے، کم عمر بچے ہیں، ان کو منع کرتا ہوں کہ بیٹا آپ اس طرح کے ڈرائیونگ نہ کریں جب تک آپ کی عمر 18 سال نہ ہو۔ اس کے علاوہ زیادہ تر بچے جو اسکول کے بچے ہوتے ہیں وہ چٹ ڈالے میدان پر سفر کرتے ہیں، اس کو منع کرتا ہوں کہ بیٹا آپ کو والدین جب بھیجتے اسکول ایک مقصد کے لیے بھیجتے کہ یہ پڑھ لکھ کر میرا سہارا بنے، اور اگر اللہ نہ کرے آپ چٹ ڈالو میدان پر سفر کرو گے تو نیچے گر جاؤ گے، اور اس سے جو ہے آپ ساری عمر کے لیے معذور بن جاؤ گے۔ تو الحمدللہ کافی چینجنگ آ گئی۔ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں وہ ابھی ہمارے ساتھ الحمدللہ ٹریفک والنٹیئر فورس میں شامل ہیں۔ میں نے ایک فورس بنائی ہے، ٹریفک والنٹیئر فورس، جس میں وہ ہمارے ساتھ شامل ہو گئی الحمدللہ، اور وہ ابھی ہمارے ساتھ روڈوں پر مختلف لوگوں کو سمجھا رہے، روڈ یوزر کو سمجھا رہے، اس کے ساتھ ہمارے ساتھ سیمیناروں کو بھی جاتے ہیں، وہاں پر بھی لوگوں کو سمجھا رہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ کچھ ذمہ داری جو ہے وہ والدین کی بھی بنتی ہے، کیونکہ بعض لوگ جو ہے شکایت کرتے تھے کہ نادن بائی پاس پر جو ہے بچے ون ویلنگ کرتے۔ جب ہم نے سی ٹی او صاحب کے حکم پر وہاں پر چلے گئے، کچھ بچوں کو ہم نے اس طرح پکڑا کہ وہ اسٹوڈنٹ تھے، اور اسٹوڈنٹ جو ہے اپنے گندے دوستوں کے ساتھ وہاں پر آئے تھے اور ون ویلنگ سیکھ رہے تھے۔ تو میں آپ کی اس ویڈیو کے ذریعے میں ان والدین تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ پلیز اپنے بچوں پر نظر رکھا کرے۔ اسکول جاتے ہیں، وہ کدھر بھی جاتے ہیں، اس سے پرنسپل صاحب سے پوچھا کرے، اسکول انتظامیہ سے پوچھا کرے کہ آیا میرا بیٹا جو ہے اسکول آیا ہے یا نہیں۔ اس کے علاوہ ہم بچوں کو صحیح ہے کہ میں ٹریفک پولیس میں بحیثیت انچارج ایجوکیشن ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم جس کالج یا یونیورسٹی یا اسکول جاتے ہیں تو وہاں پر کچھ اس طرح کی بھی میسج دیتے ہیں۔ اس طرح آپ کو پتہ ہے کہ بعض اسٹوڈنٹ بچے جو ہے، قابل اسٹوڈنٹ بچے، وہ آئس کے نشے میں مبتلا ہو گئے ہیں، تو ہم اس کو بھی یہ کہتے ہیں کہ بیٹا اس سے آپ کی زندگی ختم ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ہم اس کو یہ بھی سمجھاتے ہیں کہ بیٹا اپنے کسی کے ہاتھ سے کچھ کھانا نہیں ہے، چھوٹے بچوں کو کسی کے ہاتھ سے کچھ کھانا نہیں ہے، کسی کے ساتھ جانا نہیں ہے، کیونکہ حالات کا آپ کو پتہ ہے کہ یہ بچے جب اسکول سے نکلتے ہیں تو اللہ نہ کرے اس طرح کے لوگ، گندے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ اس کو کہتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب یا آپ کی والدہ صاحب آپ کو بلا رہی ہے، اور اس پیسوں کی خاطر اس کو بھگا کر لے جاتے ہیں۔ تو الحمدللہ کافی چینج آ گئی ہے، اور لوگ جو ہے ہمارے ایجوکیشن اور ہمارے جتنے بھی آفیسر جوان ہیں اس کو پسند بھی کرتے ہیں اور ان کی بات کو بھی مانتے ہیں۔ جی روڈ پر ایک واقعہ پیش آیا تھا، ایک پارٹی کا جو صوبائی پارٹی تھی، اس کی جو ہے میرے خیال میں اسٹرائک جاری تھا مین جی روڈ پر۔ تو میں اس دوران جو ہے ایجوکیم اڈے کے ساتھ ہی میں نے یو ٹرن لے لیا، وہاں پر ڈرائیور جو ہے چیخیں مار رہا تھا،
جب میں اس کے پاس چلا گیا میں سمجھ گیا چونکہ ہماری ڈیوٹی اس طرح ہے، میں سمجھ گیا کہ اس کو کوئی پریشانی ہے. جب میں وہاں پر پہنچا تو ڈیلیوری کیس تھا اس کا. تو پھر جب میں نے دیکھا کہ آگے روڈ بند ہے، میں نے اسی ٹائم جو ہے ریسکیو 112 کو بھی کال کیا، اپنے کنٹرول کو بھی اطلاع دی اور وہاں سے لوگوں کو ہٹا دیا اور چادریں لے کر آیا اور ان گاڑی پر ڈال دیا. وہاں کے نزدیک ایک گھر تھا، میں نے وہاں پر جا کر اس ایک ماں جی کو باہر نکالا، اس کو سمجھا دیا سارا قصہ کہ یہاں پر ڈیلیوری کیس ہے، آپ پلیز میرے ساتھ آ جائے. ابھی سب کچھ کرنے والا اور دینے والا اللہ کا ذات ہے، لیکن میرے اس بھاگ دوڑ کی وجہ سے الحمدللہ اسی مین روڈ پر وہاں پر تقریباً 5 منٹ بعد وہاں پر ڈیلیوری کیس جو ہے وہ حل ہو گیا اور اس بندے کو اللہ نے مین جی ٹی روڈ پر بیٹا دے دیا. پھر اس دوران ہی ریسکیو 112 کی گاڑی بھی آ گئی، ہم نے اس میں اس کو ڈال دیا اور عزت طریقے سے وہاں اسپتال پہنچا دیا.